قري قري قو نعم يا فلان يا فلان فتح يا فتح يا فلان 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 يا بھائی شوقین تھا تھوڑا بھائی آرام کو بھی بھائی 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 منار بھائی منار بھائی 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 منار بھائی منار بھائی منار بھائی منار بھائی ایلویس کا ٹویٹ دیکھا کہ نہیں بھائی ایسا کیا بہت ہو گیا منار بھائی منور بھائی بھائی